ناظرین، آج میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں ایک ہری بھری وادی جو کہ کلاسل کے اندر ہے موجود۔ آپ جیسا کہ دیکھ سکتے ہیں، جیسے کہ ونڈوز کا وال پیپر ہے اس قسم کی یہ لوکیشن ہے۔ اگر میں اس سائٹ پہ جاؤں تو آپ دیکھیں گے کہ پہاڑیوں کے اوپر جو ہے ہلکی ہلکی برف بھی آپ کو نظر آئے گی، جیسے کہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، یہاں پہ وائٹ وائٹ جو ہے یہ برف ہے۔ تو یہ بھی ایک جو ہے جیسے وال پیپر کی طرح کی ہی لوکیشن ہے۔ تو جسٹ آپ کو یہی دکھانا تھا، تو بائے بائے فور ناؤ۔ یٹ اندر وادی، اور شوڈ آئی سے یٹ اندر ویو آف دا وادی، بیوٹیفل۔ السلام علیکم ناظرین، 6 فروری 2010، اور جگہ ہے کلاؤسٹر سیلفیلڈ۔ ونس اگین کلاؤسٹر سیلفیلڈ کا آؤٹسکرٹ، جہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ برف اسی طرح جمی ہوئی ہے، اور خانہ بدوش جو ہے وہ یہاں سے کیا کہنا چاہیے، میں کوچ کر چکے ہیں۔ تو یہاں ہم آگے جانا چاہتے تھے، لیکن چونکہ یہ سردی ہے اور اس سردی میں ہماری ہمت نہیں پڑی کہ آگے جائیں، کیونکہ ابھی تک تو موسم ٹھیک تھا ٹیمپریچر، لیکن آگے کافی سردی ہے۔ تو آگے کوئی شکار ہمارا کا موڈ تھا ہمارا، یہاں پہ اگر کوئی برفانی چیتا یا کوئی اس قسم کا جانور ہم شکار کر پاتے، ہم مسئلہ بھی لے کے آئے تھے، لیکن جو ہے کہ ٹیمپریچر کی وجہ سے اور جو ہے گونا گون حالات کی وجہ سے پتا چلتا ہی نہیں ہے۔ تو اب اس جانور نہیں، جانوروں کو تو نکال لیں گے، کوئی مسئلہ نہیں، ہمیں کر کے نکال لیں گے۔ تو یہ جیسے ایک ویو تھا جو میں آپ کو دکھانا چاہتا تھا۔ سو بائے بائے۔